قربان ہونے والوں کی داستان ہے. اللہ کو پالو, اللہ کو پالو, اللہ کو پالو. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش نے پکڑ لیا, سولی پہ چڑھانے لگے, 40 نیزے باز اور کھجور کے اوپر لٹکایا ہوا. نیزے اٹھے تو اس وقت میں شیر کہے, وقد خيرون الكفر والموت دونه وقد حملت عيناي من غير مجزعي وما بي حضار الموت اني لميت ولكن حضاري جحم نارا ملفعي ولست بمبد للعلو تخشعا ولا جزعا اني الى الله مرجعي فذا العرش صبرني على ما يراد بي فقد قطعوا لحمي وقد آصمت معي. ارے شعر و شاعری سکون کے ساتھ ہوتی, ویسے نہیں ہوتی. 40 نیزے نظر آ رہے ہیں اور خبیب نیزے پر کہہ رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم کافر بن جاؤ تو تیری جان بخشی کر دیں گے, اور میں کہہ رہا ہوں موت کو گلے لگانا کفر کو گلے لگانے سے زیادہ آسان ہے. اے میرے رب, یہ میرے ٹکڑے ٹکڑے کرنے والے ہیں, ایک مجھے صبر دینا, ایک میرا حوصلہ نہ چھیننا, میں تیرے نام پہ مرنے لگا ہوں. جب وہ نیزے اٹھائے تو ان کا منہ تھا قبلے کی طرف, تو ابو سفیان کہنے لگے او اس کا منہ قبلے سے ہٹاؤ, قبلے کی طرف پیٹھ کر دو جیسے میری پیٹھ. اب کھجور کا تنا ایسے گاڑا ہوا تھا تو اس کو ہلا کر یوں کیا, اور اس حرکت میں جب موت کی دستک سن رہے ہیں پھر دو شیر کہے, ما ان ابالی حین اقتل مسلما الا جنب کان للہ مسرعی وذلک فی ذات الالہ وان یشا یبارک علی اوصال شلو ممزعی. ابو سفیان تو کی جاننا بے, میرا رب صرف قبلے والے پاس سے پاگل, تو کیا سمجھتا ہے میرا رب صرف قبلے والے پاس سے. ارے اینا ما تولو فثم وجه اللہ, ارے جدر میں منہ کروں گا میرا اللہ میرے سامنے ہو کے, میں آگے دیکھوں میرا اللہ, میں پیچھے دیکھوں میرا اللہ, میں دائیں دیکھوں میرا اللہ, میں بائیں دیکھوں میرا, میں اپنے اندر دیکھوں میری رگ رگ میں اللہ ہے, میری بوٹی بوٹی میں اللہ ہے, میرے خون کے قطرے قطرے میں اللہ ہے, میرے رونگٹے روئیں روئیں میں اللہ ہے, میرے کھال بال میں اللہ ہے, میرا اللہ پتوں میں اپنی قدرت دکھا رہا, ذرات میں اللہ اللہ, پہاڑوں کی چوٹیوں پہ اللہ اللہ, دریا کی موجوں میں اللہ اللہ, سمندر کے بلبلوں طغیانیوں میں اللہ اللہ, سورج کی ایک ایک شعا میں اللہ اللہ, چاند کی ایک ایک کرن میں اللہ اللہ, تاروں کی جھلملاہٹ میں اللہ اللہ, اب پھیلے ہوئے آسمان کی وسعتوں میں اللہ اللہ, دھرتی پر آکاش پر صحراؤں پر دریاؤں پر میدانوں پر پہاڑوں پر جنگلوں میں اللہ ہی اللہ ہے. چل کر میرا منہ مشرق کی طرف میرا اللہ سامنے, پھیر دے مغرب کی طرف میرا اللہ سامنے, پھیر دے شمال کی طرف میرا اللہ سامنے, پھیر دے جنوب کی طرف میرا اللہ سامنے, کر دے زمین کی طرف میرا اللہ سامنے, کر مجھے جدر منہ کر کے مارو گے میرا اللہ میرے سامنے ہے. اور وہ چاہے گا تو بوٹی بوٹی میں برکت دے گا. جو ان نیزوں کی انیاں یہاں لگی آخری بار, اے میرے رب, میرے حبیب, میرے نبی کو میرا سلام پہنچا, میرے نبی کو میرا سلام. کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہت, کبھی ہم بھی تم میں بھی راحت, کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا, تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو, کبھی اللہ سے بڑی یاری ہوتی تھی. آج 27 کی رات ہے, وہاں تو گزر گئی, 5 کلومیٹر تک صفیں بنی ہوتی ہیں, رب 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 پکارا جا رہا ہوتا ہے, آواز اوپر جاتی ہے جاتی ہے, انشاءاللہ قبول بھی ہوتی ہوگی, لیکن کسی اور انداز میں قبول ہو رہی ہے. اس انداز میں قبول نہیں ہو رہی کہ ہماری رات پر دن چڑھ جائے, ہماری شام پہ سویر آ جائے, ہماری خزاں پہ بہار آ جائے, اس طرح کی قبول نہیں ہو رہی. خبیب
اے اللہ میرے نبی کو میرا سلام پہنچا. ایک دم جبریل مسجد نبوی میں اترے, آپ مسجد میں تشریف فرما تھے, گھر میں نہیں تھے, مسجد میں تھے, کہ یا رسول اللہ خبیب آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں, انہیں قریش نے قتل کیا. میرے نبی نے کہا علیک السلام یا خبیب, علیک السلام یا خبیب, علیک السلام یا خبیب, خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے, خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے, خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے. ارے میرے بھائیو بہنوں, ارے ایسے مرو کہ اللہ کے نبی کے سلام آئیں, ایسے نہ مرو کہ زمین آسمان کہیں جان چھوٹی دفع ہو گیا, ایسے مرو کہ زمین بھی روئے آسمان بھی روئے, ایسے مرو کہ اللہ کا عرش خوشی سے جھوم رہا. ہائے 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 ہائے. سعد بن معاذ کا انتقال ہوا, آپ مسجد میں تھے تو جبریل آئے, یا رسول اللہ کون فوت ہوا ہے, آپ کے صحابہ میں کون فوت ہوا ہے؟ آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہا سعد بن, آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہا اللہ کا عرش خوشی سے جھوم رہا ہے. او میرے بھائی بہن, ارے ایسے نہ مرنا کہ آسمان سے کوڑے برسیں, ایسے نہ مرنا کہ رگ رگ میں روح کو تڑپا کے نکالا جائے, ایسے ایسی موت مانگو یا رسول اللہ کون فوت ہوا ہے, کیا ہوا؟ کہو اللہ کا عرش جھومے ہی جا رہا ہے, کوئی آ رہا ہے, کوئی آ رہا ہے, کوئی آ رہا ہے. جیسے کوئی بڑے مہمان آتے ہیں تو کوئی تبلے کی تھاپ پہ رقص کرتا ہے, کوئی ڈھول بجاتا ہے, کوئی ہار لے کے کھڑا ہے, کوئی جھنڈیاں لگا رہا ہے. ارے سعد ایسے مرے کہ اللہ کا عرش جھوم رہا ہے. آپ نے کہا میرا سعد بیمار تھا, آپ نے دوڑ لگائی, دوڑ لگائی, دیکھا تو سعد فوت ہو چکے. آپ نے, آپ دیکھو آپ یہ ساری مسجد بھری ہے نا, اگر میں یہاں سے وہاں جاؤں تو مجھے راستہ بنانا پڑے گا, ایسے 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 ایسے. کمرہ خالی تھا, سعد بن معاذ جس کمرے میں تھے میت, کمرہ خالی, لیکن آپ داخل ہوئے جیسے کوئی مجمع کو چیر کے آتا, یوں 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 یوں, اور سعد کے سرانے یوں کر کے بیٹھ گئے, ایسے کر کے. یا رسول اللہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ صحابہ, یا رسول اللہ ایک آدمی کمرے میں کوئی نہیں, آپ یوں یوں داخل ہوئے اور یوں کر کے بیٹھ گئے, کیا چکر ہے؟ فرمایا تم نہیں دیکھتے, میں دیکھ رہا ہوں, یہ کمرہ فرشتوں سے بھرا ہوا. اے میرے رب, بڑی موت نہ دی, چنگیاں کر کے ہی ماری میرے مولا, کمرہ بھرا ہوا ہے. ابھی ایک فرشتے نے اپنے پر کو پیچھے کیا ہے, ایک فرشتے نے اپنے پر کو پیچھے کیا ہے اور میرے بیٹھنے کی جگہ بنائی ہے. سعد بن معاذ لمبا قد, ہیوی جسم, جنازہ اٹھایا بالکل ہلکا. یا رسول اللہ سعد کے جنازے کا تو وزن کوئی نہیں. کہا وہ تواڈے موڈے تے نہیں جا رہا, فرشتیاں دے موڈے تے جا رہا. کلمہ شہادت تو ہمارے لیے ہوتا ہے, ارے اس کو فرشتوں نے موڈا دیا ہوا ہے, تسی تو ایویں ہی موڈے دیتی جاندے ہو, وہ تو فرشتیاں دے موڈیاں تے جا رہا ہے, میرا یار جا رہا ہے, رب کا دلارا جا رہا ہے, اللہ کے محبوب کا میزبان جا رہا ہے. سعد بن معاذ انصار کے سردار, میرے نبی تبوک میں تھے, تبوک میں جبریل, سورج نکلا بڑا روشن, جبریل آئے, آپ نے جبریل سے کہا جبریل کیا بات ہے, سورج بڑا روشن ہے, کیا بات؟ آقا یا رسول اللہ آپ کے غلام مدینے میں معاویہ بن معاویہ لیفی انصاری صحابی, ان کا انتقال ہوا ہے, ان کے جنازے میں آسمان سے فرشتوں کی دو صفیں اتری ہیں, یہ اس کا نور ہے. یا رسول اللہ جنازہ آپ نے پڑھانا ہے؟ کہ میں تو ادھر, وہ وہاں. کہ میں ابھی کرتا ہوں. یوں زمین کو سکڑا اور معاویہ کا جنازہ اللہ کے نبی کے سامنے کر دیا. یہ بھی موت ہے.